وہ زلف معنبر صلی اللہ، وہ روح معظم کیا کہنا، وہ زلف معنبر صلی اللہ، وہ روح معظم کیا کہنا، وہ آنکھ کے جس پر صدقے ہیں، صدق و سر و زمزم کیا کہنا، وہ آنکھ کے جس پر صدقے ہیں، صدق و سر و زمزم کیا کہنا، وہ زلف معنبر صلی اللہ، وہ روح معظم کیا کہنا، اے احسان و کرم کا مجموعہ اخلاق مجسم کیا کہنا، اے احسان و کرم کا مجموعہ اخلاق مجسم کیا کہنا، رحمت ہے سراپا رحمت ہے، پیغمبر خاتم کیا کہنا، رحمت ہے سراپا رحمت ہے، پیغمبر خاتم کیا کہنا، وہ زلف معنبر صلی اللہ، وہ روح معظم کیا کہنا، آیا ہے تصور میں میرے سرکار کے روزے کا منظر، سرکار کے روزے کا منظر، ایک وجد سا ہے ایک کیف سا ہے، جذبات کا عالم کیا کہنا، ایک وجد سا ہے ایک کیف سا ہے، جذبات کا عالم کیا کہنا، وہ زلف معنبر صلی اللہ، وہ روح معظم کیا کہنا، وہ آنکھ کے جس پر صدقے ہیں، صدق و سر و زمزم کیا کہنا، درس قرآن ڈاٹ کام www.darsquran.com